बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खलीक की अदबी डेरा पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, हम आवाम जिनकी तादाद भी हमको सही मालूम नहीं, हम खुद को नहीं मालूम, क्योंकि जनाब हमारी जो गिनती है, काउंटिंग है, वो भी सही तरह से नहीं की जाती। बाज ये मैं नहीं कह रहा, बाज हलकों की तरफ से, बाज सियासी जमातों की तरफ से बारहा तौर पर जो है सवाल उठाया जाता है कि जी हमारे इलाके की गिनती सही नहीं हुई, सही मर्दम शुमारी नहीं हुई। तो बहरहाल बात कहीं और निकल जाएगी। बात कर रहे थे जनाब कि हम अवाम जिनको अपनी सही तादाद भी मालूम नहीं, हम सिर्फ बेबस नहीं हैं, यहाँ रियासत भी बेबस नज़र आ रही है, और वो भी जनाब उस शख्स के सामने जिसको तमाम अदारे और खसूसन बड़ा घर अपना लाडला कहता रहा है, अपने लाडले के तौर पर पाला पोसा बड़ा किया। जनाब इमरान खान साहब को 9 मई को गिरफ्तार किया गया, और उनकी गिरफ्तारी के बाद, हालांकि उनकी गिरफ्तारी देखी जाए यार, अव्वल तो सियासतदानों के लिए ये गिरफ्तारियां, ये जब हुकूमत किसी सियासतदान की जाती है, मुखालिफ पार्टी हुकूमत में आती है, हरीफ हमेशा जो है ना वो मामला मुखालिफ के लिए मुश्किलात पैदा करते रहते हैं। इमरान खान साहब जब खुद इक़्तिदार में आए तो उन्होंने लोगों की बहू बेटियों तक को जो है ना उन पर FIR दी। जहांगीर तरीन जो कि उनका बहुत बड़ा स्पॉन्सर था, उसकी बेटी तक FIR दी। तो जनाब इमरान खान साहब की गिरफ्तारी हुई, और इस गिरफ्तारी के बाद बाकायदा एक प्लान तश्कील दिया गया था। ये प्लान भाई पिछले 1 साल से, क्या इमरान खान साहब की जब से हुकूमत आई थी उस वक्त से इमरान खान साहब के जहन में था कि उन्होंने बादशाह बनना है, और इस बादशाहत के लिए यानी कि वो जो सदारती निज़ाम, और फिर वो सदारती निज़ाम ने बदल कर बादशाहती की तरफ जाना था। वो खुद सदारती निज़ाम का कई बार जिक्र कर चुके थे, यूथी भी बड़े फख्र से कि भाई सदारती निज़ाम आएगा तो हालात बदल जाएंगे। तो उस सदारती निज़ाम ने आखिर बादशाहती को जन्म देना था। वो जनाब जिस सदारती निज़ाम या बादशाहत के लिए काम कर रहे थे, तो उसके लिए बाकायदा वो अपने लोग और सारा कुछ एक जत्थे तश्कील दे रहे थे, सारा कुछ, ताकि जब वो बादशाह बने, उनकी ताजपोशी हो, तो ये लोग जो है ना मौजूद हों, ये सारा सिस्टम कंट्रोल करें। अब इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद वही कुछ हुआ, यानी कि इमरान खान साहब की तरफ से जो इंस्ट्रक्शन थी कि आपने जो सरकारी तनसीबात हैं, फौजी तनसीबात हैं, GHQ है, वहाँ पर आपने जाकर तोड़ फोड़ करनी है, बाकायदा अटैक करना है। मकसद क्या था जनाब कि ये जो है तोड़ फोड़ होगी, लाजमी बात है, आगे से फिर रेजिस्टेंस आएगी, गोली चलेगी। इस गोली में इमरान खान साहब के लिए रास्ता हमवार हो जाएगा, फसादात फूट पड़ेंगे, बगावत फसादात में बदल जाएगी, और इमरान खान के लिए जो रास्ता है वो हमवार हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ भाई। हुकूमत ने और तमाम अदारों ने बड़े जो है ना सब्र के साथ, बर्दाश्त के साथ मामले को फेस किया। तो जनाब बात कर रहे थे कि इमरान खान साहब के लिए जत्थे निकल पड़े। अब लाहौर में जो सबसे बड़ा जत्था था, जिसको यस्मीन राशिद साहबा क़यादत कर रही थी, वो जत्था लेकर आई जनाह हाउस पर, जिसको कोर कमांडर हाउस भी कहा जाता है, जनाह हाउस, उस पर हमला किया, और हमला करने के बाद वो खिसक गई। इस दौरान में पुलिस के भी पास और ये फुटेज और ऑडियो लीक हो चुकी हैं बाकायदा कि वो इंस्ट्रक्शन ले भी रही हैं, दे भी रही हैं। और जनाब उन्होंने हमला किया। हमला करने के बाद तोड़ फोड़ जलाओ घराव करने के बाद, ये क्या था, ये रियासत पर ही हमला था। बगावत की भरपूर कोशिश की, और फिर वहां से वो खिसक गई। अब मोहतरमा को ATC की अदालत में कल लाया गया, और वहां पर मोहतरमा को बरी जिम्मा बरी करार दे दिया गया कि मोहतरमा बेकसूर है। अब जनाब अगर देखा जाए तो मोहतरमा बेकसूर होने के बाद वो जब वापस जा रहे हैं तो उनके चेहरे पर एक मुस्कुराहट है, और वो मुस्कुराहट कोई फातियाना नहीं है, बल्कि वो एक मुस्कुराहट शैतानी मुस्कुराहट और तंजिया मुस्कुराहट है, जो कि कानून की बेबसी पर मुस्कुराया जाता है, रियासत की बेबसी पर मुस्कुराया जाता है कि जनाब मैंने हमला किया, मैंने रियासती के सबसे बड़े अदारों पर हमला किया, मैंने दिफाई लाइन जो थी रियासत की उसको निशाना बनाया, और मुझे रिलीफ मिल गया, ये मैं जा रही हूँ, मेरा जो करना है कर लो। तो जनाब वो मोहतरमा वहाँ से रवाना हुई। हालांकि इन मोहतरमा की पोजीशन ये है, सियासतदान की या सियासी होने की पोजीशन ये है, कोई ये आम खातून नहीं है भाई, ये एक वजीर रह चुके हैं इमरान खान के दौर हुकूमत में, वजीर सेहत,
اور ان کی پوزیشن جو ہے، یہ سیاستدان نہیں، میں آج بھی کہہ رہا ہوں، ان کی پوزیشن صرف اور صرف اس خاتون جیسی ہے جو کہ گلی محلے یا گاؤں گوٹھوں میں عموماً خواتین آپ کو ملتی ہیں، بوڑھی ٹائپ، سفید بالوں والی اور سر پہ مہندی بھی لگا کر رکھنے والی، جن کو ہم عرف عام میں بی بی سی کہتے ہیں۔ اور ان بی بی سیوں کا جو کام ہوتا ہے وہ گلی محلے میں، گاؤں میں جو ہے ایک گھر کا معاملہ دوسرے گھر میں، یا دوسرے گھر کا معاملہ تیسرے گھر میں، اس طرح یہ شیئر کرتی رہتی ہیں، اور بعض اوقات یہ منافقانہ کردار بھی ادا کرتی ہیں، اور اس منافقانہ کردار میں یہ گھروں میں آگ لگانا بھی ان کا پسندیدہ مشغلہ ہوتا ہے۔ تو جناب انہوں نے وطن عزیز میں بھی اپنے اسی مشغلے کا استعمال کیا، اپنی ہابی کو جو ہے استعمال کیا، اور پاکستان میں بھی آگ لگائی۔ تو جناب یہاں پر ان کو ریلیف دے دیا گیا۔ اب جناب جب سارے کچھ ثبوت موجود ہیں، خود جو ہے پنجاب پولیس کی جو آفیشیل سائٹس ہیں پنجاب پولیس کی طرف سے، اور ٹویٹر پر بارہا طور پر چیزیں واضح کی جا رہی ہیں کہ جناب یہ جو ہے خاتون نے اٹیک کیا ہے، یہ سارا کچھ کیا ہے، اور اسے ریلیف دے دیا گیا۔ پولیس کا جو استدعا تھی ریمانڈ کی، وہ منظور نہیں کی گئی ہے۔ تو بھائی اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ یہی کہا جا سکتا ہے کہ جب جس ریاست میں قانون ریاست جو ہے مجرم کے سامنے بے بس ہو چکی ہے، بے بس ہو جائے جہاں پر، وہاں پر وہ جو تہذیب ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے، اور ریاست کا اپنا وجود بھی خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ وہاں یہی کچھ آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ اور جناب یہ جو ہے ان کے ریلیف ملنے کے بعد اب عمران خان صاحب کے لیے تو باقاعدہ ایک جشن کا سماں تھا۔ وہ آپ نے ٹویٹ کرتے ہیں رات گئے کو کہ اب جب کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کو کور کمانڈر لاہور کی رہائش گاہ میں جلاؤ گھراؤ کے معاملے میں بالکل معصوم قرار دے دیا گیا ہے، تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ مرکزی پنجاب کے صدر کے طور پر اور پاکستان تحریک انصاف کا بطور جماعت اس جلاؤ گھراؤ میں قطعاً کوئی کردار نہیں ہے۔ تحریک انصاف کے خلاف سارا کریک ڈاؤن اسی جواز کی آڑ میں کیا گیا کہ تحریک نے پرتشدد کارروائیوں کی منصوبہ بندی کی، اسی بیانی کی تو اب واقعتاً دھجیاں اڑ چکی ہیں۔ اب عمران خان صاحب نے کیا کر دیا ہے کہ جو ادھر ریلیف ملا، ادھر انہوں نے جشن منانا شروع کر دیا، اور ساتھ میں جو لوگ ہائر کیے گئے ہیں، جو فارمز ہائر کیے گئے ہیں پروپیگنڈا کہ جی 9 مئی کو تو ہمارے لوگ شامل ہی نہیں تھے۔ بھائی آپ کے لوگ شامل نہیں تھے، پھر کون تھا؟ کون تھے یہ؟ کون لے کر آ رہا تھا جی یاسمین راشد کی شکل میں؟ کون شخص تھا؟ اور دوسری جانب بھائی جو ہے اس سے یہی ہوگا کہ عمران خان کے بیانیے کو، ایک پروپیگنڈے کو تقویت تو مل جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ دنیا کو یہ بھی باور کرانے میں کامیاب ہو جائے گا کہ دیکھیں عدالت نے ہمیں ریلیف دے دیا، اب ہم تو تھے ہی نہیں، عدالت نے کہا یہ نہیں تھے۔ یہی جائے گا نا، اسی بات کو، اسی فیصلے کو وہ جواز بنا کر خوب پروپیگنڈا کریں گے۔ اب دوسری طرف قانون جو کہ بے بسی کا شکار ہے، وہ جناب اب کیا کر سکتے ہیں؟ پولیس کی جو پنجاب پولیس کی آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، وہاں سے شیئر کیا جا رہا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ڈاکٹر یاسمین راشد یا کسی اور بھی دیگر فرد کو انصاف کٹہرے میں لایا جائے گا۔ جناح ہاؤس حملہ کیس میں سیاسی بنیادوں پر تفتیش کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ پولیس کی ریمانڈ کی استدعا پر عدالت کی جانب سے جاری کیے جانے والے حکم نامے کو چیلنج کیا جا رہا ہے۔ جاری کیا گیا موجودہ عدالتی حکم نامہ کیس میں محض ابتدائی مرحلہ ہے۔ ابھی پولیس کو فرانزک بنیادوں پر تفتیش و ثبوت پیش کرنے کا موقع فراہم کیا جانا ہے۔ مقدمات کی تفتیش کرنا پولیس کا اختیار ہے۔ کیس کی تفتیش مکمل ہوئے بغیر ملوث فرد کے بارے میں حتمی رائے قائم کرنے کا تاثر درست نہیں۔ یہ پولیس کی طرف سے آیا ہے۔ لیکن بھائی بات یہ ہے کہ جب سارا کچھ ایک بات واضح طور پہ سامنے آ چکی ہے کہ وہ ٹیررسٹ ہے، وہ خاتون جو ہے کوئی عام ملزم نہیں ہے، وہ جناح ہاؤس کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ کر رہی ہے اور اس کو ریلیف مل رہا ہے، کیا جواز ہے؟ کیا ہے؟ بے بسی ہے نا، یا معاملہ کچھ اور ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر تک نہیں ہے بھائی، بلکہ زمان پارک
میں ایک شخص کہتا ہے، وہ بلکہ آپ یوں کہہ لیں کہ ایک ملزم گرفتار ہوا ہے جس کا نام رئیس احمد جو کہ شانگلہ سوا سے تعلق رکھتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ پلان زمان پارک میں بنا، یاسمین راشد کی قیادت میں جناح ہاؤس پہنچا. یہ ملزم جناب وہاں پر حملہ کرنے والا تھا، جناح ہاؤس پر حملہ کرنے والوں میں شامل تھا. تو جناب اب کیا کچھ پیچھے رہ جاتا ہے. یہ سمجھ سے بالا تر ہے باتیں کہ ریاست اس قدر کمزور ہو چکی ہے کہ وہ اس پر حملہ کرنے والا، اس کی دفاعی تنصیبات کو نقصان پہنچانے والے کو بری قرار دیا جائے. یہ اس کو بے بسی ہی کہتے ہیں. ویورز اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.